मुझे फॉलोअर नहीं चाहिए, किसी को मेरा चैनल नहीं पसंद, आप बिल्कुल मुझे अनसब्सक्राइब करें। जब रजब भट्ट लाहौर वापस आएंगे, उम्मीद है आज या कल वो लाहौर वापस आ जाएंगे, और उसके बाद फिर आगे उसकी फैमिली बेटे की सारी चीज़ें डिसाइड करेगी, और जो चीज़ें भी अब फाइनल होनी है वो रजब साहब ने खुद ही करनी है। ईमान उस घर को अपना घर समझे, रजब ईमान को अपना समझे, तब जाके मसले हल होगा। जिसको बहुत ज़्यादा उनका सगा बन रहा है ना, तो आप उनके घर जाओ, जाके उनको समझाओ। आपको जेब देता है आपकी किसी के घर की ऑडियो जब लीक कर रहे हैं? अब जब बेगम की गलती है, रजब को चाहिए उसको माफ करें। सोशल मीडिया के जो अकाउंट्स हैं वो बंद क्यों किए गए? यार इसके पीछे क्या लॉजिक है? वो खुद इसलिए बन गए कि डिप्रेशन होता है, टेंशन होता है, उसने कहा बेहतर ये मैं बात। आपके खिलाफ एक ट्रेंड चलाया जा रहा है कि जनाब अगर अल्लाह ना करे कि रजब की तलाक होती है तो इसके पीछे उस्मान से किसकी मांग है? ये रजब की बात। अच्छा। उसने बोला जी आप भी रजब को समझाएं, मतलब मैं जिस सोच से मैं गया, मैंने डायरेक्ट उनसे बात नहीं की। हाँ। वो कहती हैं जी हम भी इसको समझाएंगे, आप भी इसको समझाओ, अल्लाह करे इसका दिल नरम हो जाए, बाकी हमारे बेटे की खुशी है, इसको अगर रखते हैं तो मोस्ट वेलकम। मेरा नाम शेर सादिक और आप देख रहे हैं पोस्ट पाकिस्तान। मेरे साथ इस टाइम वो शख्सियत मौजूद हैं जिनके ऊपर बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म किया जा रहा है कि इन्होंने वो वॉइस नोट्स जो है वो लीक किए, और इसी सिलसिले में मैं बात करूंगा कि अभी तक उस्मान साहब की कहाँ तक पहुँच रही है स्टोरी। देखें, बात ये सबसे पहले तो अगर हम बात करें कि वॉइस क्यों मैंने लीक की है, उसकी रीज़न ये है कि काफ़ी टाइम से कुछ चीज़ें चल रही थी, लोगों को भी नहीं पता था, बजाय इससे कि घर ख़राब होता एक चीज़ हमने इंट्रोड्यूस कर दी है कि भाई अब ये मसला है, ये चीज़ें चल रही हैं। अब उसके बाद जिसने जो रोल प्ले करना है लोग इसको रोल अपना प्ले करें, और इस टाइम पे लोग कोशिश करें कि अगर किसी का घर जुड़ सकता है तो वो जुड़े, और ये अच्छी बात है। दूसरी बात ये आ गई कि क्या करंट सिचुएशन है, तो देखें अब ये तो उनकी फैमिली ही डिसाइड करेगी। जब रजब भट्ट लाहौर वापस आएंगे, उम्मीद है आज या कल वो लाहौर वापस आ जाएंगे, और उसके बाद फिर आगे उसकी फैमिली बेटे की सारी चीज़ें डिसाइड करेगी, और जो चीज़ें भी अब फाइनल होनी है वो रजब साहब ने खुद ही करनी है, जो फिर उनकी मिसेज ने करनी है, बाहर वाला बंदा तो नहीं कर सकता। ये कल रात से भी मैंने देखा कि आपको जो है वो कोई मुख्तलिफ कंट्री से थ्रेट्स भी आ रही हैं, ये कौन है? अच्छा, मैं ये वो थ्रेड्स की वीडियो में प्रॉपर बनाऊंगा, अभी मैं थोड़ा सा बता दें। अच्छा, थ्रेड्स का ये सीन है, बहुत सारे लोग मुझे मैसेज कर रहे हैं, मुझे नहीं पता वो कौन लोग, वो बाहर से भी कर रहे हैं, यूके से भी कर रहे हैं। एक बंदे ने यहाँ तक बोला मैं जी यूके का नेशनल हूँ, मैं ये कर दूंगा, मैं तुमको उठा लूँगा, तुम्हारे साथ ये कर दूंगा, वो कर लूँगा। मैंने उसे कहा मामा जो करने तू कर ले, बातें फिलहाल तू बंद कर। फिर मुझे कहते जी मैं मंडे को कुछ करूँगा, मैं कहा फिर छुट्टियाँ फिर बदमाशी कर रही हैं, छुट्टी वाले दिन क्या बदमाशी नहीं होती, जो तूने करना है कर ले। बात ये है जो लोग भी क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, मसला क्या है, घर बैठ के मोबाइल स्क्रॉल करके अपनी मर्जी का मैसेज टाइप करना तो हर बंदे के लिए इजी है। अब मैं आपके लिए ये नहीं कर सकता कि जो आप सुनना चाहते हैं इस चैनल पे मैं वो बात करूं। देखें, हमने ये नहीं है कि हम रजब की साइड पे हम उन्हें खुश करें, जो ईमान की साइड पे हम उन्हें खुश करें, नहीं, हमने जो सच्ची बात है हमने वो करनी है। अगर आप ये चाह रहे हो कि मैं ईमान के फेवर में बात करूं या रजब के फेवर में बात करूं, तो मैं इस तरह नहीं कर सकता। ये चैनल जो मैंने है ना, ये मैंने खुद बनाया। आपने अभी तक जो भी काम किया है, आपने अभी तक जो भी काम किया वो रजब के फेवर में ही बात की है, ज्यादातर देखा जा सकता है। देखिए, मैं विद प्रूफ बात कर वन साइडेड है, मैं विदाउट प्रूफ बात नहीं कर रहा। और एक कोई मर्द का बच्चा तो है मेरी चीज़ को गलत साबित करे, इस चीज़ को डिक्लाइन करें। मैंने अगर कोई मैसेजेस चलाए हैं तो उन्हीं के चलाए हैं ना, मैंने अपने घर से तो नहीं ले गया, उन्हीं की साउंड चलाई है, किसी और की तो मैंने नहीं चलाई। कहाँ से मिली हैं? देखें, बात ये है कि कहाँ से मुझे 1.5 माह पहले मिल गई थी ये साउंड, इसके अलावा और भी बड़ी चीज़ें पड़ी हैं मेरे पास। अब आप मुझे बोल रहे हो जी आप अपने सोर्सेज बता दो, सोर्सेज यही लोग हैं जो अपने दोस्तों को ये लोग भेजते हैं मैसेजेस, समझ गए, तो वहाँ से चीज़ें आउट हो जाती हैं। जब आप अपनी चीज़ अपने पास नहीं रखोगे, हमारे पास तो वो चीज़ें आनी है। बात ये नहीं है कि कहाँ से है, कैसे आउट है, बात ये कि क्या रियल है कि फेक है, चीज़ तो रियल है ना। अब बात यहाँ पे ये कि जो लोग बोल रहे हैं जी उनका घर बस से फलाना हो जाए, और भाई अब एफर्ट करो ना, तुसी कुछ कर ही नहीं रहे, घर से बैठ के आप मैसेज कर रहे हो, क्रिटिसाइज करो, आपने क्या किया किसी के लिए? आप अपनी वर्थ बताओ, आप अपनी औकात बताओ। बात ये है कि मैं इस चैनल से मैं पैसे नहीं कमाता, मैंने यहाँ पे फॉलोअर्स नहीं बनाने, ठीक है, मेरा सोर्स ऑफ अर्निंग अल्हम्दुलिल्लाह और है, यहाँ से कोई आता है जाता है मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन किसी की खातिर मैं अपनी डिमांड चेंज नहीं कर सकता। ये चैनल मैंने अपने लिए बनाया, मैंने इस किसी को खुश करने के लिए नहीं बनाया कि कोई भी बंदा उठेगा कहेगा जी मेरी मर्जी की आप बात कर लो। मैं किसी की मर्जी की बात क्यों करूँ, मैं अपने दिल की बात करूँगा जो मुझे समझ आएगी। कहानी ये एक चीज़ ओपन होगी, आपको पता लग गया, अगर आप इतने ईमान के सगे हो तो बस के घर जाओ, लगाओ किराया, खर्चा करो, उसके घर जाओ, जाके उसको समझाओ ना। घर में बैठ के बातें करने से ये क्योंकि आसान चीज़ है। तो बात ये है कि वो बोलने वाले तो बहुत ज़्यादा हैं। मैं यहाँ किसी को खुश करने नहीं आया, ना मैं इस चैनल से कोई पैसे कमाने के लिए आया। मैंने वो बात करनी है जो मुझे अच्छी लगेगी, जो मुझे सूट करेगी, और जिस चीज़ में मैं बिलीव रखता हूँ, मैं इस चीज़ पे बिलीव रखता हूँ कि जो जिसकी भी गलतियाँ हैं
سب کو سائڈ پہ رکھ کے اس ٹائم پہ ان سب کو مل کے بیٹھ کے اپنے معاملات کو حل کرنا چاہیے. ایمان اس گھر کو اپنا گھر سمجھے, جب ایمان کو اپنا سمجھے تب جا کے مسئلے حل ہوگا. اور جس کو بہت زیادہ ان کا سگا بن رہا ہے نا, تو آپ ان کے گھر جاؤ, جا کے ان کو سمجھاؤ. گھر میں بیڈ روم میں بیٹھ کے آپ میسج پہ میسج کیے جا رہے ہو, 2500-3000 روپے کا آپ نے نیٹ لگایا ہوا ہے, ایسا نہیں ہوتا. اس کے لیے ایفرٹ کرنی پڑتی ہے. کسی کے گھر کسی کے ساتھ اگر آپ لوئل ہو نا, تو آدھی رات کو بھی آواز دے آپ کو جانا پڑتا ہے. گھر میں بیٹھ کے باتیں نہیں ہوتی, اور اپنی مرضی سے آپ کسی بھی چیز کو وہ نہیں کر سکتے. میں آپ کو ایک بات بولوں, اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ کوئی بندہ کامنٹ کرے گا, مجھے تھریٹ کرے گا, میں یہ کہوں گا کہ میں ایک ٹکے کا بھی اس کی پرواہ نہیں کرتا. تسی لگے رہو. نہیں, وہ لگے رہے. آپ کو زیب دیتا ہے آپ کی کسی کے گھر کی آڈیو جب لیک کر رہے ہیں؟ دیکھیں, ایک سوشل میڈیا کا بندہ ہے, جب ان کے گھر کے اندر اتنی باتیں چل رہی ہیں, جب کسی کو کوئی انٹرسٹ نہیں لے رہا, کسی کو نہیں پتا, تو اس چیز کو اٹھا کے میں لوگوں کے سامنے لے آئیں. اب لوگوں کا کام ہے بیچ میں پڑھ کے مسئلے کو حل کرے نا. جو ان کے جو لاہور میں رہتے ہیں ان کے فینز ہیں, پڑھیں بیچ میں نا. جس کو جس کا سگا ہے, جو رجب کا سگا ہے, تو وہ جائے رجب کے گھر, اس کو بولے, اس کو منائے. جو ایمان کا سگا ہے اس کو منائے. یہ میسج کرنے سے اس طرح تو چیزیں نہیں حل ہوتی نا. تسی سگے بن رہے ہو نا, یا تو چپ کر کے بیٹھ جاؤ, بولو ہم سگے نہیں ہیں. جب سگے ہو تو ان کے گھروں کو جاؤ نا. کیوں اپنے گھروں میں لیٹے ہوئے وہاں پہ بیٹھ کے آپ میسج کرتے ہو؟ سب سے پہلے انسان اپنے آپ کو دیکھے. آپ کی اتنی فین فالوئنگ ہے, آپ نے اپنے فینس کو یہ کہہ دیا کہ بھئی مجھے نہیں ضرورت. اور سر مجھے کسی 2 نمبر بندے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا, مجھے جو بندہ سچ سننا چاہتا ہے, جو بندہ کڑوا سننا چاہتا ہے, میں کسی کی خاطر نہ اپنی قبر خراب کر سکتا ہوں, نہ میں کسی کی خاطر جھوٹ بول سکتا ہوں, نہ میں کسی کو خوش کرنے کے لیے کوئی بات کر سکتا ہوں. سیدھی میرا کوئی ولاگنگ کنٹینٹ ہے نہیں ہے کہ میں یہاں پہ ولاگ بناتا ہوں کہ لوگ دیکھتے ہیں. نہیں, ہمارا انفارمیٹیو کنٹینٹ ہوتا ہے, ہماری انفارمیشن ہوتی ہے. جو انفارمیشن جس طرح آئے گی ہم نے اسی طرح دینی ہے. میں بیچ میں ہیر پھیر کر کے نہیں دے سکتا. رجب کی غلطی ہے تو ہم اس پہ بات کریں گے, لڑکی کی غلطی ہے, اس کی غلطی ہے تو ہم اس پہ بات کریں گے. جہاں تک رجب کی بات ہے, رجب میں بھی 100 غلطیاں تھیں, پیچھے اس کی غلطیاں نہیں کی, اس کی بیوی نے اس کو معاف کیا. اس طرح ہوا کہ نہیں ہوا, اسی پہ تو لوگوں نے آواز اٹھائی تھی, اسی پہ اس کی بیگم نے اس کو معاف کر دیا. آگے بڑھیں. اب جب بیگم کی غلطی ہے, رجب کو چاہیے اس کو معاف کرے. لیکن بات یہ کہ آگے کون آئے گا, کون ان کو سمجھائے گا. میں تو جتنا کر سکتا تھا ہم لوگوں نے تو کیا. ایک جرنلسٹ کے لیے سب سے جو اہم چیز ہوتی ہے وہ اس کا سورس ہوتا ہے. ایسا ہی بالکل. اگر جو ہے وہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ آپ کو وائس نوٹس کہاں سے ملی, اور سب سے زیادہ ہیٹ بھی آپ کو اسی چیز پہ سننے کو مل رہا ہے. دیکھیں جی, آپ کے فالوور, یہ کوئی کرائم سٹوری تو نہیں ہے کہ یہاں پہ میں سورس ڈھونڈوں گا. ٹھیک ہے, کوئی سورس نہیں ہے میرے پاس. ہمیں لوگ جرنل میسج کرتے ہیں. میں بھی آپ کو موبائل پکڑ کے دکھا دوں, 10 بندوں نے اور مجھے میسج کیا, موبائل میرا وہ پڑا ہوا. ٹھیک ہے, اور بہت ساری چیزیں میرے ساتھ شیئر کی گئی, اور ان نون نمبر سے ہمیں شیئر ہوتی ہیں. ابھی وہ شاہ زیب سیالکوٹی والی ویڈیو رات کو ایک بندے نے رات کو مجھے ویڈیو کال کر رہے, کہتے جی وہ شاہ زیب سیالکوٹی کھڑا ہے, لڑکی کے ساتھ بیٹھ کے نا وہ کھانا کھا رہے ہیں, اور کتنی اسلام کی باتیں کرتے ہیں. پنڈی گرل لڑکی پتہ نہیں کون سی دیتے ہیں کہ جناب یہ فلانا بندہ جا رہا ہے کیا. سر بھیج دیتے ہیں آپ کے سامنے. کل میرے ساتھ ہے, جب مجھے کال آئی تھی شاہ زیب سیالکوٹی سامنے ویڈیو, اگلے نے لائیو کال کر لی, شاہ زیب سیالکوٹی کی ویڈیو مجھے بھیج دی. سر جب آپ فیلڈ کے اندر ہوتے ہو, اب اس نے ویکانٹی نے مجھے کیا جی میرے بھائی کو گرفتار کر لیا پولیس والوں نے, جائیداد ہے جو مسئلہ ہے, تو ہمارے لیے ویڈیو بنائیں. اسی طرح لوگ اپروچ کرتے ہیں, لوگ چیزیں سینڈ کرتے ہیں. پھر اس کے بعد ظاہری بات ہے کہ جب یہ رجب کو ہم کافی ٹائم سے کور کریں, اس سے ریلیٹڈ چھوٹی چھوٹی بات لوگ ہمیں بتاتے ہیں. میں یہاں پہ کسی کو برا نہیں کہوں گا, نہ رجب برا ہے, نہ ایمان بری ہے, نہ رجب کے گھر والے, نہ ایمان کے گھر والے, اور نہ ہی اون برا ہے. بات یہ ہے کہ کوئی آپ بیٹھ کے اپنا مسئلہ حل کرو. جو ماجی کے ساتھ کچھ لوگوں نے رابطے کیا, ماجی نے ان کو یہی بات بولی کہ بھائی میرا جو بیٹا ہے وہ جو فیصلہ کرے گا ہم اس کے ساتھ ہیں, ہم اس کو منانے کی کوشش کریں گے. ظاہری بات ہے ان کا بھی اولاد ہے, ان کا بھی پوتا وہاں پہ, تو اگر وہ بھی چاہ رہے ہیں کہ بھائی کسی طرح یہ صلح صفائی ہو جائے, یہ مسئلہ حل ہو جائے. لوگ تو اتنا کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ نے رجب سے پیسے لیے, اور جو ویڈیو آپ نے سن لیں میری بات سن گولی مارو ان کو. آپ مجھ سے فضول باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ میں آپ کو ایک بات, میری بات سنیں, آپ نے ہی تو پریشر ڈیولپ کیا ہے نا. بہت اچھا کیا میں نے پریشر آپ نے اس لیے پریشر ڈیولپ کیا کہ لوگ ہیں آگے مسئلے حل کریں نا. بات یہ ساری ایک چیز چھپی ہوئی تھی گھر میں, اگر ڈائیورس تک بات جاتی ہے, ہمیں پتہ چلتی ہے, ہم اس کو اوپن کرتے ہیں, تو یہ بری بات ہے کہ اچھی بات ہے کسی کا گھر بچانا. میں تو اس لیے اوپن لے کے آیا ہوں کہ جاؤ گھر بچاؤ جو بچا سکتا ہے. گھر توڑوایا بچایا, گھر بچایا ہے, گھر تو ٹوٹتے ہوئے ہم لوگ بچا رہے ہیں. جو ایمان کے سمجھانے والے اس کو سمجھائے, جو رجب کے سمجھانے والے اس کو سمجھائے. بات یہ ہے کہ سمجھانے سے بات آگے چلتی ہے. یہ لوگ سمجھاتے نہیں, یہ لوگ کیا کرتے ہیں ادھر سے اس کو ابھارا, ادھر سے اس کو ابھارا, اس طرح چیزیں نہیں ہوتی. بات یہ ہے کہ کچھ تو ایسی باتیں ہوئی ہیں کہ جو رجب کا دل متنفر ہو گیا ہے, تو اس چیز کو ٹھیک کیسے کرے گا؟ کوئی سمجھائے گا اس کو تو کرے گا نا. اب بات یہ ہے کہ ماں باپ تو سمجھا کے تھک گئے, کتنا سمجھائیں گے اولاد. 1 سال سے ماں باپ سمجھا ہی رہے ہیں, گزار ہی کر رہے ہیں, ہمیں نظر بھی آ رہا ہے. یار میں یہ نہیں کہوں گا کہ ان کا گھر ٹوٹے, میں کہوں گا کم سے کم بچی کو احساس تقریباً ہو چکا ہے. جو انفارمیشن مجھے آئی ہے کافی حد تک اس کو احساس ہو چکا ہے. مزید بھی ریئلائز کرے, اگر اس کو ویٹ نہ کرے, سیدھا جائے ان کے گھر میں, وہ اس کا اپنا گھر ہے. سننے میں کس چیز کا ویٹ کر رہی ہیں آپ؟ جاؤ اٹھا کے اپنے بچے کو اس کے گھر چلے, جو بات ختم ہوگی. آگے سے جو نا مجھے سننے کو یہ ملا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ رجب خود لینے آئے. کیا پاسبل ہے سر؟ بات سنیں, رجب جائے یا نہ جائے, رجب ٹائم لے, سوچے گا, واٹ ایور. دیکھو جب رجب واپس آیا ان کے گھر گیا تھا نا, جب اس کو بڑی ماں ملا بھی تھا, ماں کو گلے بھی لگایا تھا اس کی,
तो वो भी उसकी माँ है, तो वो वीडियो भी आउट हुई। बात ये सारा वेट वाले चक्कर में ना काम हो जाएगा ख़राब। इसको चाहिए बच्चे उठाए सीधा बस घर चली जाए, उसके घर जाकर उसका घर है यार, किसने मना किया? बातें हर घरों में होती है, लड़ाई झगड़े हर घरों में होते हैं, लोग 2-2 साल खफा रहते हैं, फिर उसके बाद पैचअप हो जाता है। ये तो बात ही कोई नहीं। उठाओ बच्चे को, चली जाओ, बात खत्म होगी, फिर वो आगे से कुछ नहीं बोलेंगे, फिर तो बनता ही नहीं है ना उनका बात कर रहा। तो आप उठाओ, आप चले जाओ बच्चे को लेके, बात खत्म हो जाएगी। लेकिन आप बोलोगे जी रजब भाई फलाना है टमकाना है, वो टाइम लग जाएगा, वो चीज़ें ख़राब हो जाएगी। और अभी तो वो ज़ाहिर बात है दोस्तों के साथ है, दोस्त के पॉजिटिव है, मुझे पता है इस बात का। इधर आएगा और 2 बंदे 100 बातें करेंगे तो फ़ायदा क्या होगा? ना अपने आखिरी उम्र में माँ बाप को जलील करवाएं, दोनों को मैं कहूँगा, बूढ़े माँ बाप हैं ना जलील करवाएं उनको, और अपने मामलात को सुधार दें। यार 30-31 साल का रजब है, इसी तरह ये भी इतने की है, तो फिर बात क्या है? इस उम्र में भी आके आप लोग लड़ाइयाँ करें। हाँ, एक होता है ना कि कोई बहुत ही अनपढ़ जाहिल बंदा या पैसे का मसला होता है, मसला ही बीच में कोई नहीं है, मसला ना का मसला है, सुस्ती का मसला है, उसको दूर करें। सोशल मीडिया के जो अकाउंट्स हैं वो बंद क्यों किए गए? यार इसके पीछे क्या लॉजिक यार है? वो खुद इसलिए बंद किए कि डिप्रेशन होता है, टेंशन होता है, उसने कहा बेहतर ये मैं बंद करूँ। अच्छा यार बाहर की मार ना बंदा बर्दाश्त कर लेता है, घर की मार बंदा बर्दाश्त नहीं कर सकता। ये घर के अंदर मसला है, किससे जीते, किससे आ रहे, किसके साथ लड़े। मुझे बताएं, ईमान के खिलाफ बात करता है तो ईमान भी गंदी होती है, वो भी गंदा होता है। ईमान उसके खिलाफ बात करती है, ईमान की बेइज्जती है। मियाँ बीवी एक दूसरे के खिलाफ करते हैं, दोनों की बेइज्जती है। बात ये सारी ना, अब ये बातें तो सोचनी है, इन लोगों ने खुद ही सोचनी है। मैं इतना कहूँगा, जो लोग बातें करते जाएँ उनके घर जाके मसले को हल करें। इधर बातें करने से क्या होता है? बातें तो हम भी बड़ी बड़ी कर लेते हैं। नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ के पीछे भी तो बातें हो रही ना, वज़ीर आज़म पाकिस्तान के पीछे क्या उखाड़ लिया? आपके खिलाफ एक ट्रेंड चलाया जा रहा है कि जनाब अगर अल्लाह ना करे कि रजब की तलाक होती है तो इसके पीछे उस्मान ज़ेब है। और जो उस्मान ज़ेब तो उनके साथ नहीं रहता रहा ना, वो खुद रहते रहे ना, वो घर में अंदर खुद रहते रहे। मेरी मियाँ बीवी है ना, हमारी आके मेरी बीवी के खिलाफ बात तो करे, मैं कोई बच्चा हूँ दूध पीता। वो भाई उनको चाहिए खुद रहते रहे, सारा कुछ होता रहे, हर चीज़ लोगों को पता है, कहाँ किसको गालियाँ पड़ी, कहाँ किसको गालियाँ पड़वाई गई, कौन से चैन पेजेस चल रहे हैं, हर बात हर किसी को पता है। सारी चीज़ें बुला के इस टाइम पे सबको इकट्ठा होना पड़ेगा। पुरानी बातें को रह देंगे तो फिर घर नहीं चलती। बर्फ पिघल गई है। मेरा ख्याल है कि 50% से ज़्यादा बर्फ पिघल चुकी है। अच्छा। अब बात सारी ये कि कौन बीच में आया? देखिए अभी तक कोई बीच में उस तरह नहीं आया। अभी बात ये खुद ही चीज़ों का एहसास रियलाइज़ होने लग जाती है। बात ये कि अब रजब आएगा, बाकी कहानी डिपेंड करती है रजब के ऊपर कि रजब क्या फैसला करता है। उसके फैसले के ऊपर सारी कहानी होगी। रजब को चाहिए कि मज़ीद चांस दें, गलती सुधारने का मौका दे। गलतियाँ सबसे होती हैं, हम सब खता के पुतले, लड़की इतनी बुरी नहीं है, लेकिन मज़ीद चांस दो। आप टाइम एक साथ गुजारो, सास ससुर के साथ उसको रहना पड़ेगा। आप अपने माँ बाप को रखो, जो तरीक़ेकार होता है आपको खाना पीना दे, सारा कुछ दे। जिस तरह की लड़की और लड़की की ज़िंदगी चलती है आप उसको आगे चलाओ। ऑन की तरफ से कुछ सॉरी का मैसेज ऐसे कोई सीन है यार? वो बात ये सारी ऑन की तरफ से मुझे तो नहीं पता कि अभी तो मैसेज आया कि नहीं आया। कुछ लोगों ने बोला जी मैसेज वो लगा देगा। बात ये कि ऑन भी तो रजब का भाई है, कोई दुश्मन हो। हाँ, हो या तो हो ना कोई दुश्मन हो या कोई जायदार का मसला, वो ईमान का भाई है, समझो रजब का भाई। तो जब आपस में भाई के भाई तो आपस में लड़ते रहते हैं ना। अगर आपसे गलती होगी बस उसकी माफ़ी मांग लो। बात कुछ हल्के छोटा माफ़ी मांगते हैं, बड़ा माफ़ी नहीं मांगता। पावे बड़ा गलत है, छोटे नहीं मांगते। कुछ हल्कों की तरफ से प्रेशर भी दिया जा रहा है कि जी आप अपने पेजेस बनाओ और उसके बाद जो आप अपना चैनल बनाओ। किस तरह किया जा रहा है? ये कौन लोग हैं? मैं कल सुन रहा था, किसी ने कहा जी ईमान ने पेज बना लिया, बोला मेरे 50,000 फॉलोअर करवाएं। मुझे नहीं पता कितनी हकीकत है। कोई बोले जी यूट्यूब चैनल बना रहे। अच्छा, यहाँ तक लोगों ने बोल दिया कि यूट्यूब चैनल से वो पैसा कमाने का इनकम हुआ। यहाँ तक लोगों ने बोल दिया। आसान है? आसान है? सर आसान नहीं है, ये बात उनको भी पता है, इतना आसान नहीं है। ऑन लाइव भी बैठता है लोगों ने, ये लोगों की बातें हैं। और मेरी बात सुने, जैसे जैसे मामलात बढ़ते जाएंगे, जितनी दूरियां होती जाएंगी, लोगों की बातें बढ़ती जाएंगी, और कल को ऐसी गंदी गंदी बातें सुनने को मिलेंगी कि बंदा वो सोच भी नहीं सकता। बंदे के दिमाग में भी वो बात नहीं होती, लोग ऐसी बातें करने लगते हैं। तो इसलिए देखें, एक मार्क को ये मसला नहीं है। रजब के करैक्टर पे बातें हुई, रजब के जो भी इशू निकले, लड़कियों वाले बातें हुई। लड़का था तो कवर हो गई, ये लड़की होती कभी कवर ना हो, कभी ना कवर होते ना। अब आयशा देख लें और लड़कियां देख लें क्या हाल हो रहा है उनका। अब ये एक और लड़की वीडियो आउट हुई है, वो फातिमा जी पूरी रोई पे रोई जा रही है, कुरान उसने उठा लिए। लड़का था तो मामलात कवर हो गए। मैं अपने कल्चर की बात करूँ, मैं इस्लाम की बात नहीं करूँगा, मुझे इतना ज़्यादा इस्लाम में ग्रिप नहीं है। तो बात हमारे कल्चर के अंदर क्या है, लड़का गलती कर ले मसला नहीं है, लेकिन लड़की के ऊपर की बात आ जाए तो कितना बड़ा मसला हो जाता है। बात सारी है कि इस टाइम पे अभी मज़ीद नंगा होने की ज़रूरत नहीं है, और लोग आपको नंगा करेंगे, लोग ऐसी ऐसी बातें करेंगे कि आप जल जाओगे, तब आपसे नहीं बर्दाश्त होगा। अभी यही टाइम है, सुलह सफाई कर लो। बाकी और रजब का जो मैटर है, घर में भाई भी लड़ते हैं, ये दोनों आपस में भाई हैं, ये कोई बाहर के तो है नहीं है। बेनोई और साला भाई होते हैं आपस में ना, कोई बाहर का मसला तो नहीं है। और उससे माफ़ी मांग ले, वो बड़ा है तू छोटा है, बात खत्म हो, बात खत्म हो जाएगी। सर बड़ी बड़ी कत्ल के मसले हाल हो गए, ये तो मसला ही कोई नहीं है एक स्टोरी का या गाली।
یہ جو لوگ ہیٹ پھیلا رہے ہیں ان کو کیا میسج دیں گے؟ یار بات یہ ہے نا، کسی کے ہیٹ پھیلانے سے نا کوئی فرق نہیں پڑے گا، سیدھی سی بات ہے. جہاں تک ہم میسج کی بات کر رہے ہیں، جو بندہ جس کی عادت ہے بری بات کرنا، برائی کو پھیلانا، وہ اس کو پھیلائے گا. بات یہ کہ میاں بیوی کے درمیان تیسرے بندے کا کام کیا ہے، مجھے یہ بتائیں. کسی کے ہیٹ پھیلانے سے کیا ہو جائے گا یار؟ کوئی کسی کے گھر نہیں توڑ سکتا جب تک میاں بیوی کا بانڈ اسٹرانگ ہے. اور وہ بانڈ تب رہے گا جب یہ سارے مل کے اور اکٹھے رہیں گے. جب اکٹھے ہی نہیں رہے گے تو پھر بیچ میں لوگوں نے تو پڑھنا ہے. ساس سسر کی عزت کریں دونوں سائڈ سے اور ساتھ رہیں. اور میرا خیال ہے کہ یہ جو منافقین ہیں ان کی باتوں پہ دھیان دینے کی ضرورت نہیں ہے. یہ اکثر وہ لوگ ہوتے ہیں جنہوں نے زندگی میں کچھ بھی نہیں اکھاڑا اور آگے باتیں کرتے ہیں. باتیں وہی لوگ کرتے ہیں جس نے زندگی میں کچھ نہیں اکھاڑا ہوتا. اور یہ ایک ریئلسٹک لائف ہے. ہم یہاں پہ کسی مووی کی بات نہیں کر رہے، کسی ڈرامے کی بات نہیں کر رہے. یہ ایک ریئل لائف ہے. اور ریئل لائف میں کیا ہوگا، میاں بیوی کو یہاں پہ خود اسٹیپ لینا پڑے گا. میں یقین مانے میں پرواہ بھی نہیں کرتا ان لوگوں کی جو کوئی برا کامنٹ کرتا ہے، جو کوئی بری بات کرتا ہے. اس لیے اگر آپ کا اپنا مائنڈ سیٹسفائی ہے تو آپ سب کچھ کر سکتے ہو. ہاں یہ خبر بریک ہوتی کب؟ ڈائیورس ہونے کے بعد. پھر کیا ہوتا؟ پھر لوگ بولتے ہیں جی کاش یہ خبر پہلے آؤٹ ہو جاتی، ہم یہ کر لیتے ہیں، ہم وہ کر لیتے ہیں. کتنے لوگ بول رہے ہیں جی اس کو یہ مشورہ دیں، اس کو یہ مشورہ دو. بھائی خود جا کے مشورہ دو. کون سے بھی وہ پاتال میں رہتے ہیں، لاہور کے اندر ان کا گھر ہے. چلے جب آپ ان سے اتنی محبت ہے تو دونوں لاہور میں پارٹیوں میں جیتے تو آپ وہاں پہ جاؤ نا. تو خواہ خواہ کا یہ باتیں کرنا، سارا کچھ کرنا، یہ جسٹ ٹائم ویسٹر لوگ ہیں. اور میں کہوں گا کہ ان کے بارے میں ٹائم بات کرنا بھی، میں اپنا ٹائم ضائع کرنا ہے. میرا ٹائم بڑا الحمدللہ امپورٹنٹ ہے. مجھے بہت سارے کام کرنے ہیں. ابھی آپ نے مجھے راستے میں پکڑ لیا، میں اسٹوڈیو جا رہا ہوں. آپ نے راستے میں روکا، نو پرابلم. آپ ہمارے بھائی ہو، ہمارے پاس آتے رہتے ہو، مل کے ہم کام کرتے ہیں. آپ جو ہے نا وہ ٹائم دے دیتے ہیں مجھے. اچھا آخری بات آپ سے پوچھوں گا، ولاگ کب اپلوڈ نہیں پتا مجھے. بلیو می، میں نے ولاگ کب بات ہوئی آپ سر میں نہیں، میں میری کوئی بات رجب سے نہیں ہوئی، ٹھیک ہے. اور بات یہ ہے کہ ولاگ کب اپلوڈ، میں ٹرسٹ نہیں رکھتا اس چیز. میری طرف سے مہینے بعد کریں، میری طرف سے میں آج کر دیں، پاویں نہ کریں. دیکھو ولاگ میں بچہ تو نہیں ہوں نا، تو میں بچہ ہوں یا میرے پاس اتنا ٹائم ہو کہ میں ولاگ کا ویٹ کروں گا جا کے ولاگ دیکھوں گا. نہیں، ہم تو ولاگ دیکھتے ہی نہیں. کبھی انفارمیشن کے لیے دیکھ لیا تو آگے آگے کر کے دیکھتے ہیں. اچھا بات یہ اسپیڈ بڑھا کے دیکھیں. بات یہ کہ ہمیں تو انفارمیشن چاہیے. اب اس کا ولاگ آئے، اس کا ولاگ نہ آئے، یہ اس کا اپنا میٹر ہے. اس کو مجھے کوئی مہینے بعد ڈال دے، 2 مہینے بعد ڈال دے، پیسے اس نے کما لیے ہیں، 2 مہینے کا خرچہ اس کے پاس ہے، تو پھر اس کو کیا ٹائم. تو ولاگ شلاگ تو مجھے نہیں پتا. باقی یہ کہ جو گھر والے اس کے ہیں بیٹھیں گے بات کریں گے. اب رجب پہ تمام فیصلہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ ہم جو کوشش کر سکتے تھے جو سمجھانے کی، ہم نے اپنی طرف سے وہ کوششیں کر لی ہیں. جو میسیج تھے ہم نے آگے فارورڈ کر دیے ہیں. اس کی ماں کا یہ کہنا ہے کہ سننے میں آیا ہے کہ جو رجب فیصلہ کرے گا ہم بھی رجب کو سمجھائیں گے، آپ بھی رجب کو سمجھائیں. کس کی ماں کا کہنا ہے؟ یہ رجب کی بات. اچھا اس نے بولا جی آپ بھی رجب کو سمجھائیں. مطلب میں جس سورس سے میں گیا، میں نے ڈائریکٹ ان سے بات نہیں کی. ہاں وہ کہتی ہیں جی ہم بھی اس کو سمجھائیں گے، آپ بھی اس کو سمجھاؤ، اللہ کرے اس کا دل نرم ہو جائے. باقی ہمارے بیٹے کی خوشی ہے، اس کو اگر رکھتے ہیں تو موسٹ ویلکم. ہم نے پہلے بھی کوشش کی، ہم اب بھی کوشش کریں گے. ہماری بیٹی ہے. میں نے کہا جی وہ تو انتظار کر رہی، جائیں اس کو لے کے. اس نے بولا جی جب تک بیٹے کے بغیر تو ماں بھی نہیں لا سکتی آج کل. 32 سال کا بیٹا ہے، وہ بیٹا ہے تو بات ہوگی. میں نے کہا یار وہ آپ کیوں ویٹ کر رہے ہو بیٹے کا؟ بیٹے کے آنے سے پہلے بیوی جا کے گھر بیٹھ جائے تو بیٹا کے آ کے اس کو گھر سے نکال سکتا ہے. صحیح ہے، میں نے دسو نا. وہ ابھی وہ جاتی ہے رجب کے پہنچنے سے پہلے وہ جاتی ہے گھر بیٹھ جاتی ہے. گھر یہ اسی کا ہی ہے، مالکن یہ وہی ہے. بات یہ ساری ہے جو رجب کے ماں باپ ہیں جب تک زندہ اللہ لمبی زندگی تو وہ اس گھر میں رہیں گے. اس کے بعد یہ چیزیں اس کی اور اس کے بچوں کی ہے. ایسے ہی ہے. آپ جاؤ جا کے پڑھو. آپ رجب کے آنے سے پہلے جا کے گھر بیٹھ جاؤ. وہ آپ کو نکالے گا گھر سے باہر؟ اس کی ہمت ہی نہیں ہے آپ کو گھر سے نکالے. پھر وہ نکالے تو پھر ہم دیکھ بھی لیں گے. بات یہ ساری نا. پر نہ کرو نا کب بولو وہ آئے گا تو میں جاؤں گی تو شرطیں رکھوں گی. اور نہیں بھی ٹائم ضائع نہ کرو. رجب کی بیزتی اس ٹائم پہ ایمان کی بیزتی، ایمان کی بیزتی، رجب کی بیزتی ہے. لوگ چسکے لگا رہے ہیں، لوگ مزے لے رہے ہیں، انٹرویو چل رہے ہیں، ویوز آ رہے ہیں. یہی بات ہے نا، چل رہے ہیں ویوز آ رہے ہیں نا. ابھی یہاں پہ 100 بندہ صرف دیکھے ہم ویڈیو بنائیں نہیں، لوگ دیکھ رہے ہیں ہم ویڈیو بنا رہے ہیں. مارکیٹ چل رہی ہے، دھندا چل رہا ہے، لوگوں کو پرواہ ہی نہیں ہے. لوگ ویوز لے رہے ہیں، کوئی ولاگ دیکھ رہا ہے، کوئی کامنٹ کر رہا ہے. مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی. اور ان بیوقوفوں کو دیکھو تماشا بنے. میں یہی کہوں گا کہ اس ٹائم پہ تماشا چل رہا ہے، بندر بازاری والا تماشا نہیں ہوتا، وہ تماشا چل رہا ہے. اور اس تماشے کو روک سے وہ صرف ایمان سکتی ہے اس ٹائم پہ بس. ٹھیک ہے، مرد آپ کو پتہ ہے نا کا ہوتا ہے. مرد کے ذہن میں کوئی بات آ جائے نا، نکلتے ہوئے ٹائم لگا دی. عورت کو سیکریفائز کرنا پڑتا ہے. عورت کو چاہیے فوراً سے اس کے آنے سے پہلے اس کے گھر جا کے بچہ لے کے بیٹھ جائے. پھر وہ آپ کو گھر سے باہر نکالے نا، پھر ہم دیکھتے ہیں کیسے نکالتا ہے. آپ بھی تو صلح کروا ہی سکتے ہیں. نہیں صلح تو دیکھو لڑکا جب بیچ میں آ جائے. دیکھیں لڑکا جب دیکھیں لڑکے نے 1 سال گزارا ہے، 1 سال کے اندر کتنی باتیں ہمیں کیا پتہ. جب تک لڑکا ایگری نہیں کرے گا تب تک صلح نہیں ہو سکتی. یہ ڈیسائیڈ کرنا رجب اور ایمان کا فیصلہ ہے. ان کے ماں باپ بھی نہیں کر سکتے. ان کے ہاتھ میں بھی یہ کہانی نہیں ہے. سمجھا سکتے ہیں، ہم لوگ ضرور سمجھائیں گے. جب وہ آئے گا لاہور ہم لوگ جا کے اس سے ملیں گے، بات کریں گے، سمجھانے کی کوشش کریں گے. لیکن اندر کیا ہوا، کتنا کچھ چلا، اب ہمیں ساری باتوں کا تو نہیں پتا نا. دوسری بات یہ میاں بیوی مان چلی جائے اس کے گھر میں اس کے آنے سے پہلے. میں کہتا ہوں اس کے گھر میں جائے، پھر وہ اس کے نکال کے بتایا میں مان جائے.
تو دیکھیں ہم رجب کے ساتھ کرتے کیا ہیں. اتنی ہمت اس کی نہیں ہے کہ اس کو گھر سے نکال. صحیح ہے. بس یہی ہے. عثمان صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ نے بڑا جو ہے نا بڑی زبردست باتیں کی, اور خوشخبری یہ ہے کہ برف پگھل رہی ہے. بس کافی حد تک پگھل چکی ہے, بٹ بات یہ ہے کہ اب اللہ خیر کرے. تو یہ کر سکتے ہیں, جب اللہ بیٹھیں گے خیر تو بات ہوگی. ہاں باقی جو جن لوگوں نے تھریڈ کیا ویڈیو میں بنا دوں گا, تھوڑا سا بزی ہوں, رات کو یا صبح میں بنا لوں گا اس پہ ویڈیو. جو بدماشی کریں گے نمبر کروں گا جی, کروں گا. ہمیں دھمکیاں دے رہے ہیں, اور میں اس بات پہ حیران ہوں. اگلا یو کے میں بیٹھ کے کہہ رہا جی میں یو کے نیشنل ہوں, تو سانو دھمکیاں دے رہے ہو پاگل آدمی. تیرے پاس اتنا فارغ ٹائم ہے, یو کے سے بیٹھ کے تو ہمیں کر رہا ہے. تو کما ڈالو. اچھا مجھے کہتا کہ جی آپ ملتان میں بیٹھے ہو. میں نے اسی ٹائم پہ اس کے سارا ڈیٹا نکال کے میں نے اس کو سینڈ کر دیا. میں جی آپ کا نام ہے, یہ سارا کچھ. ڈیٹا نکلتے ہوئے 1 منٹ لگتا ہے. کہتے ملتان میں ساری زندگی ملتان نہیں گیا. یہ مجھے کہہ رہا جی تو آپ ملتان میں بیٹھے ہو. پاگل لوگ ہیں, چھٹے جی. عثمان صاحب آپ کا بہت شکریہ. ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا اور پوسٹ پاکستان چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.